السلام علیکم دوستو، کھلاڑی پرائز بانڈ میں خوش آمدید دوستو. 8 PM کا گیس پیپر ہم بنائے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ کو بہت بہت مبارک ہو. 6-9 اور 9-9 سیکنڈ میں 2 PM میں آج ہم نے یہ ون کیا ہے دوستو. الحمدللہ ہمارے اوپن اور لنک اور فیورٹ جتنے بھی تھے ان میں سے سارے ملا کے یہ چیزیں ہم نے 6-9 اور 9-9 سیکنڈ میں ون کیا ہے. دوستوں کو بہت بہت مبارک ہو. 2 PM کا اگلا نیکسٹ گیس پیپر وہ بھی اپلوڈ ہو چکا ہے، اس کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کر دی ہے اپنے چینل پہ. تو ابھی چلتے ہیں ہم اپنے 8 PM کے رزلٹ کی طرف اور گیس پیپر کی طرف، دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہم نے ون کیا ہے کیا ون نہیں کیا. تو اسٹارٹ کرتے ہیں ہم کورل ڈرا سے. ٹھیک ہو گیا دوستو، جی دوستو، تو یہ ایک ہمارے پاس آج ایک فلاور ہے، اس کو لے کے چلیں گے ہم کورل ڈرا میں. تو اس میں ہمارے پاس 9 اور 5 یہ دو جو ہیں ہمارے لنک وہ آئے ہیں سیکنڈ میں، اور لنک دونوں چلے ہیں دوستو. اس کے بعد اس میں نہ کوئی فگر ہمارے میچ نہیں ہوئے. تو ابھی چلتے ہیں ہم کل کے گیس پیپر کی طرف. اس کی ایک میں کاپی کروں گا. اس کو یہاں پہ رکھ دوں گا دوستو، اور اس کو تھوڑا سا میں چھوٹا کر دوں گا اور اس کا گروپ بنا دوں گا. ٹھیک ہے، آج ہمارا ہے 8 PM والا گیس پیپر، اور جو کہ ہوگا سیچرڈے کے لیے. 8 PM سیچرڈے کے لیے ہم گیس پیپر بنانے جا رہے ہیں دوستو، اور اس کی میں کاپی کروں گا، یہاں پہ رکھوں گا، اس میں 00 لکھ دوں گا، اور اس کو کر دوں گا میں بولڈ. ٹھیک ہو گیا دوستو، اب اس کی میں مزید کاپیز کروں گا. جی فرینڈز، یہ ہمارا گیس پیپر آج کا ریڈی ہے. اب اس کو میں تھوڑا سا کلوز کرتا ہوں، اور فرسٹ جو ہمارے پاس لنک ہے وہ 2 کا ہے، اور لنک کو میں یہاں پہ ریڈ کر رہا ہوں. 2 میں دوستو ہمارے پاس سب سے پہلے جو ہے وہ ہے 27 کے بعد دوستو ہمارے پاس ہے 22 26 28 اینڈ لاسٹ میں ہے ہمارے پاس 20. فرنٹ 2 کے لنک کے بعد ہمارے پاس جو دوسرا لنک آتا ہے وہ ہے 7 کا. 7 یہاں پہ میں ریڈ کر رہا ہوں. اور فرنٹ 7 میں ہمارے پاس سب سے پہلے ہے 72 77 76 78 اور لاسٹ میں 7 میں ہمارے پاس 70. فرنٹ 7 کے بعد جو ہمارے پاس لنک آتا ہے 6 کا ہے، اور اس کو میں یہاں پہ ریڈ کر رہا ہوں. سکس کے بعد ہمارے پاس جو لنک ہیں اس لنک سے ریلیٹڈ جو فگر ہیں 62 ہے، 67 ہے، اور 67 کے بعد دوستو ہمارے پاس ہے 66 68 اور لاسٹ میں ہمارے پاس ہے 60. 6 کے بعد ہمارے پاس جو لنک آتا ہے دوستو وہ ہے 8 کا، اور 8 کو میں یہاں پہ ریڈ کر رہا ہوں، تھوڑا سا میرون ٹائپ ہے. اور 8 میں جو ہمارے پاس دوستو سب سے پہلے ہے یہاں پہ 82 ہے ہمارے پاس، سوری تھوڑا سا آگے ہو گیا ہے. 82 کے بعد ہمارے پاس ہے 87 کے بعد ہمارے پاس ہے 86 اور اس کے بعد ہے 88 اور لاسٹ میں ہمارے پاس 200 88 کے بعد ہے 80. فرینڈز، ہمارا لاسٹ لنک رہ گیا ہے، اس کو ہم کمپلیٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد اوپن اور فیوریٹ دیں گے. لاسٹ لنک ہمارا ہے 0 کا. 0 میں یہاں پہ ریڈ کر رہا ہوں، اور سب سے پہلے ہمارے پاس ہے 02 07
07 के बाद हमारे पास 06 है, और उसके बाद 08 है, और उसके बाद हमारे पास दोस्तों 00 है जो कि लिखा हुआ है। अभी इसकी मैं यहाँ पे कॉपी करूँगा और आपको दूँगा यहाँ पे ओपन, जो कि है हमारे पास 08, 07 और 06, और हमारे फेवरेट हैं यहाँ पे 82, 67, 77 और 08 और 02। जी फ्रेंड, देखते रहिए खिलाड़ी प्राइस बॉन्ड। अल्लाह हाफिज़।